اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے۔ آج جس موضوع پر بات کر رہا ہوں وہ ہے ہچکی۔ ہچکی ایک انتہائی تکلیف دہ مرض ہے۔ یہ جس کو لگ جائے اسی کو پتہ ہے کہ نہ تو وہ بات کر سکتا ہے، نہ کچھ کھا سکتا ہے، نہ پی سکتا ہے، نہ سو سکتا ہے۔ یہ جس کو مرض ہوتا ہے اسی کو پتہ ہوتا ہے۔ انتہائی تکلیف دہ مرض ہے، معدہ کے سکیڑ کی وجہ سے ہوتی ہے، اور اس کی علامت بار بار ہچکی کا آنا۔ آج میں آپ کو الحمدللہ اس کا شافی علاج بتاؤں گا، اور ایک ہی خوراک سے انشاءاللہ آپ کی ہچکی ختم ہو جائے گی۔ ہمارے ایک اسکول کے استاد جناب ٹیچر عبداللہ خان بٹی صاحب، ان کو ہچکی کا مرض ہو گیا۔ انہوں نے ہر قسم کی دوائی استعمال کر لی لیکن ہچکی نہیں جا رہی تھی۔ تو انہوں نے مجھے فون کیا کہ بیٹا جلدی آؤ، میں بیمار ہو گیا ہوں۔ تو ہمارے ٹیچر تھے، ہمارے والد کی جگہ پر تھے، ہم فوراً بھاگ کر گئے، ان کی خیریت پتہ کی۔ تو یہ نسخہ ان کو دیا، الحمدللہ ایک ہی خوراک سے آرام آ گیا۔ اور بھی کئی مریضوں کو استعمال کرایا ہے۔ آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ جس مریض کو ہچکی ہو جائے اس کو دیکھتے ہوئے کولوں پر چند کالی مرچیں ڈال کر اس کی دھونی دیں۔ دھواں ناک میں جاتے ہی انشاءاللہ ہچکی ختم ہو جائے گی۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کو سادہ سادہ نسخے بتاؤں جو آپ آسانی سے گھر میں ان کو اپنے استعمال میں لا سکیں۔ یہ جو پیچیدہ نسخے ہوتے ہیں یہ دواخانوں پر بنائے جاتے ہیں، یہ مریض اپنے گھر پر تو بنا نہیں سکتے، حکماء پڑھ دیتے ہیں رجسٹر پر دیکھ کر، لیکن ان کا فائدہ کیا ہے جب مریض بنا ہی نہیں سکتا۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ وہ دواخانوں سے پارسل منگوائے۔ تو بہرحال میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کو سادہ سادہ نسخے بتاؤں جو آپ اپنے گھروں پر ان کو استعمال کر کے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شفا پا سکیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی فائدہ اٹھائیں۔ امید ہے آپ اس مضمون سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اللہ حافظ۔